السلام عليكم. ميري بيري مع ابني علي وليد. جی ہاں جی ہاں جی نہیں چاہتا، یہ میرے پسند کا اسٹیل باندھا گیا جی ادھر، یہ مجھے کافی دیر کے بعد اتنی اچھی چھت ملی ہے جی، خوبصورت کام کیا ہوا ہے آدمی نے، 75 اس کا رنگ ہے. اور یہ دیکھیں یہ دیوار نہیں چاہیے، دیوار سے باہر شیڈ کتنا ہے، ایک میٹر 50 شیڈ باہر دیا ہوا ہے، بہت زیادہ شیڈ دیا ہوا ہے جی. اس کے اوپر ایک منظر بنے گا، اور دوسرا دیکھیں یہ کتنا خوبصورت کام کیا ہوا ہے. اس بلڈنگ میں تقریباً 12 ٹن حدید آ جائے گا، 12 ٹن حدید لگے گا. دیکھیں یہ 16 mm ہے، یہ 8 mm، 1 2 3 4 5 6 7 7، اور نیچے بھی 7 ہی ہے، تقریباً 14 سیخ آئے گا اس میں، 14 پیس آیا ہوا ہے اس میں. دیکھیں کتنا مضبوط کام کیا ہوا، رنگ اچھے طریقے سے ڈالے ہیں، کالم کے نزدیک تھوڑا رنگ زیادہ ہے، 2-3 رنگ زیادہ ڈالا ہے، زیادہ نہیں ڈالا. اور ادھر ایل بھی نہیں دیے اتنے، 1-2-3 ایل دیا ہوا ہے، ایل بھی بہت کم دے دیے ہوئے ہیں. ایل کا فائدہ یہ ہے کہ کبھی بھی خطرہ نہیں ہو سکتا، بھی فائدہ بولتے ہیں اپنے زمن میں. ادھر یہ نیچے تبک لگا ہوا ہے، رنگ بھی بہت اچھا زیادہ ڈالا ہوا ہے، بہت اچھا کام کیا ہوا ہے. یہ جی باتھ روم ہے، یہ باتھ روم ہے سیڑھی کے ساتھ، اسٹیل کھلا ہوا یہ باندھنے والا ہے، 3 2 5 5، نیچے بھی 5 ہے، 10 پیس ہے. جو سامنے کام باقی ہے شٹنگ والوں کا آدمی کر رہے ہیں، انشاءاللہ سب آئیں گے تو یہی رنگ استعمال کریں گے، کیونکہ زیادہ بنا کر رکھے ہوئے تھے. دوست بھائی نئے آنے والے ہیں، اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں، یہ ویڈیو دیکھ کے ان کو بہت فائدہ ہوگا. وہ جو کل میں نے آپ کو سیڑھی دکھائی تھی، اس کی ہم نے کنکریٹ کر دی ہے جی. آج دیکھیں جی، آج پمپ آیا ہوا تھا، پمپ کی ویڈیو میں دکھاؤں گا آج آپ کو. دیکھیں جی باقی کون کون سا اسٹیل بچ گیا ہے جی، 14 mm، یہ 16 mm، یہ بھی 16 mm، 8 mm کو ادھر سامنے. اوکے میرے دوستوں،